الحمد لله رب العالمين. مولانا اسحاق صاحب بنوری ٹاؤن والے اور مولانا اسد مدنی نے سلام کہا، اللہ ان کو خوش رکھے. وعلیہم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عورت کو تین مرتبہ طلاق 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 کہنے سے طلاق ہو جاتی ہے، اور کیا ہو جاتی ہے؟ نہیں، تم طلاق جو دے رہے ہو تو طلاق ہی ہوگی نا، اور کیا ہوگا؟ تین طلاقیں ہو گئیں پکی، چاروں اماموں کے نزدیک، کسی کے نزدیک بھی ایک نہیں ہے. یاد رکھو، یہ بہت بعد میں کچھ اہل حدیث علماء نے کہا کہ ایک وقت کی طلاق میں تین ہوں تو ایک ہوتی ہے، ورنہ پوری امت کا اتفاق ہے کہ تین تین ہوتی ہے اور ایک ایک ہوتی ہے. احرام کو زمزم سے دھو سکتے ہیں، جب تم اپنے آپ کو دھو سکتے ہو تو احرام کو کیوں نہیں دھو سکتے؟ میں انڈیا سے ہوں، اس سال میں 12ویں کا امتحان دے رہی ہوں، اللہ آپ کو کامیاب فرمائے. میرے بھائی کی بیٹی کو بیماری ہے، اللہ شفا عطا فرمائے. میری بہن بیمار ہے، اللہ شفا عطا فرما دے، اللہ ہر بیمار کو شفا دے. احرام پہننے کے بعد میرے منہ سے گالی نکل گئی، بہرحال استغفار پڑھو اور کچھ نہیں، مراد خراب نہیں ہوتا. احرام میں گالی نہیں لینی چاہیے، لا رفث ولا فسوق ولا جدال فی الحج، قرآن کا حکم ہے. نکل گئی، اللہ معاف کرے. حرم میں میری چپل گم ہو گئی، دوسرے کی چپل آپ نہیں پہن سکتے. مجھے نہیں پتا بیر روحہ اور بیر شفاق، مجھے پتہ ہی نہیں کہاں ہے. تم کیوں ایک ہی چٹھی بات بات لکھتے ہو؟ جن کو پتہ ہو ان سے جا کے پوچھو. کوئی سنی عالم دین شیعہ کا امام بن سکتا ہے؟ کیوں نہیں بن سکتا؟ شیعہ امام نہیں بن سکتا، سنی کیوں نہ بنے؟ ایک بات انہیں پکڑی ہوئی ہے، بس اللہ معاف کرے. جہاں رشتہ کرنا چاہتا ہوں وہاں روحانی بندش ہے، پیسے دے دو سب کھل جائے گی. تم کل ان کو 10 لاکھ کا چیک بھیجو، دیکھو روحانی بندش کہاں گئی. جھوٹ ہے بس، کس سے کہانیاں ہیں. بہرحال کسی مرد یا عورت کی شرمگاہ کو ہاتھ لگانا حرام ہے. احرام باندھ کے طواف کر لیا تھا، صفا مروہ دوڑ رہی تھی کہ حیض آ گیا. کوئی بات نہیں، اس میں بھی صفا مروہ آپ دوڑ سکتے.